हेलो दोस्तों। 19 दिसंबर 1971 को इंडियन आर्मी पाकिस्तान से भिड़कर बांग्लादेश को अलग करवाया था। इसमें हमारा 56 आर्मी का डेथ हो गया था। 10 दिसंबर चलो वीडियो देखते 1971 हैं। इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश की तारीख का नहायत अहम दिन है। 10 दिसंबर 1971 में इंडियन आर्मी के 55 नौजवानों ने मशरकी पाकिस्तान को बांग्लादेश बनाने के लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए थे। इंडियन आर्मी पाकिस्तान आर्मी के मुखालिफ खड़ी हो गई थी। आज वही एहसान फरामोश बांग्लादेश इंडिया को और इंडियन आर्मी को आंखें दिखा रहा है, इंडिया को धमका रहा है कि हम उड़ीसा पर, बिहार पर और बंगाल पर कब्जा कर लेंगे। 5 अगस्त 2024 को बांग्लादेश की आवाम ने शेख हसीना वाजिद का तख्ता पलट दिया था, लेकिन आज 4 महीने गुजरने के बावजूद भी बांग्लादेश एहतजाजों की आग में जल रहा है। बांग्लादेश की तमाम तर इंडस्ट्री तबाह बर्बाद हो चुकी है। कहा जा रहा है कि बांग्लादेश अगला पाकिस्तान बनने जा रहा है। इसी पे आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की आवाम से, तो आइए चलिए हमारे साथ। बांग्लादेश जो टेरिटरी है ना, उसके लोगों की एक इंडिजिनस मूवमेंट थी। जब वो उन्होंने अलहदगी ली है, उसमें किसी और का कोई रोल नहीं था। उन्होंने अपने राइट्स के लिए अपने इख्तियारात का इस्तेमाल किया, अवामी ताकत का इस्तेमाल किया। उन्होंने तहरीकें भी चलाई, ठीक है, उलमा ने भी चलाई, उस्ताद ने भी चलाई, एक जज्बा पैदा किया। पूरी कौम बन के वो लड़े और वो अपना उन्होंने वतन ले लिया अलहदा। आज भी उनके अंदर वो चीज़ उनके खून में बसी हुई है। आप देख लें कि जब भी कोई वहाँ पे अगर मरूसी सियासत आती है, अगर वहाँ पे किसी की हक तलफी की जाती है, नजायज़ फांसियाँ दी गई जमात इस्लामी को, हसीना वाजिद को उल्टा दिया उन्होंने, वो ये उसी का खुमियाजा है ना। ये उनके डीएनए में शामिल है कि वो किसी भी नाजायज़ चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। तो वो 10 साल और भी लड़ते रहे, वो इंडिया को भी नहीं एक्सेप्ट करेंगे, पाकिस्तान को नहीं एक्सेप्ट करेंगे, वो अपने आप को मनवाएंगे। आप देखें, उस कौम ने मेहनत की और आज वो 40-42 अरब डॉलर की निकलेगा, कभी सोचा नहीं था। ज़खायर हैं। लेकिन सर, हम इस चीज को डिनाई नहीं कर सकते कि उन्हें इंडिया ने सपोर्ट किया है ना। इंडिया की सपोर्ट के बगैर बांग्लादेश इस मुकाम पे पहुंच सकता था जो आप मुझे बता रहे हैं। इंडिया ने क्या सपोर्ट किया उसको? इंडिया ने उसको पैसा दिया? नहीं दिया। इंडिया ने उसको लड़ने के लिए फोर्स दी, मुक्ति बानी दिए थे उस वक्त, वो दे दिए, लेकिन उससे बड़ी मूवमेंट इंडिजिनस थी। देखें, जो जितने भी पैरा ट्रूप्स ऊपर से आने वाले लोग हैं, वो क्या करेंगे जब उनको खाना पीना रहश ना देंगे बांग्लादेश वाले? हमारे जनरल याहिया साहब थे, उन्होंने कहा कि ये तो अल्लाह माफ़ करे, औरतों के बारे में क्या कमेंट पास किया। आप समझती हैं, नेशनल टीवी पे हम वो बात नहीं कर सकते। और जब वो जाते थे किसी मुआहदे में, वो तो पी के जाते थे, ठीक है। और उन्होंने क्या हशर किया था, हमारी आर्मी का बाहर निकल नहीं सकती थी, सड़कों पे नहीं निकल सकती थी। और वहाँ लड़ने वाले जो जवान थे, वो भी ऑफिसर जितने भी 71 में वहाँ भेजे गए थे, उनसे इतने तंग थे कि 90,000 ने हथियार फेंके। ये हिस्ट्री में पहली दफा हुआ। सर, इंडिया इसी चीज का आज तक हमें ताना मारता है। तो हमें लगना चाहिए था ना। देखो, जो गलती मैं करूँ, मेरा बेटा करे, मेरा वालिद करे, मिस्टेक जो गुनाह है, जो जिसने भी किया, जिस कौम ने अपनी गलती को एक्सेप्ट किया और उसको रेक्टिफाई किया, उसने तरक्की की। बांग्लादेश ने अपनी तमाम मिस्टेक्स को रेक्टिफाई किया है। अगर उसके बड़े लीडर ने नहीं किया तो मॉब ने उठकर उनको सीधा किया है, उनको ख़त्म किया है। हसीना वाजिद या नवाज शरीफ की तरह बैठ गई थी, उसने इक़्तिदार को संभाले रखा जैसे आज इन्होंने संभाला हुआ है, ठीक है। वो बैठी रही, अपनी मन मर्जियाँ करती रही, बंदे सारे उन्होंने फड़का दिए, जुल्म किया जमात इस्लामी के ऊपर, कोई लीडर नहीं छोड़ा। आज वो किधर है? देखें, जुल्म है, एक हद तक बढ़ेगा, उसके बाद ख़त्म होना है। उसने अंधेरी रात को वहां से सूरज तलू होना है ना, सूरज ने, अब वो खत्म हो गया मैटर। अब आप कह रही हैं कि वो इंडियन आर्मी वो अपने राइट्स के लिए खड़े हैं। हमारी कौम के अंदर इतनी दमखम नहीं है। हम लोग डंडे खा रहे हैं, पंजाब वाले कौन निकला है अभी पिछले दिनों? क्या हुआ है? कोई लीडर नहीं निकला। वहां पे ऐसा तो नहीं हो सकता। वहां थोड़े से तलबा थे, कितनी शहादतें हुई हैं, 2-4 लोग, पहले दिन एक बच्चा वो मारा गया, उस बच्चे से इतनी तहरीक जन्म ली कि सारे अवानों को हिला के रख दिया उन्होंने चीफ जस्टिस भी बदला अपना, उन्होंने आर्मी से भी इस्तीफे लिए। और उसके बाद आप देख लें, उनके ऊपर गोली चलाएगी आर्मी की तरफ से? नहीं चलाएगी ना। उनका डीएनए, उनका टेक्सचर मुख्तलिफ है। वो इंसाफ की तगोदो में बड़ी एक दिलजोई से काम करते हैं। सर, मानते हैं वो इनकलाब लेके आए, उनकी यूथ जो है अपने राइट्स के लिए बाहर निकली। 5 अगस्त 2024 को बांग्लादेश की आवाम ने शेख हसीना वाजिद का तख्ता पलट दिया। शेख हसीना वाजिद को मजबूर कर दिया कि वो इस्तीफा दे और मुल्क छोड़कर फरार हो जाए। उसके बाद आज तक बांग्लादेश में एहतजाज क्यों हो रहे हैं? आज तक बांग्लादेश जो है वो एहतजाजों की आग में क्यों जल रहा है? क्यों अभी तक वहाँ के लोग जो है प्रोटेस्ट में लगे हुए हैं? खासकर हम बात करें
تو ہندو دیکھ رہا کمیونٹی کہ کو کافی ٹارگٹ ہے کیا جا انڈیا رہا ہے، کا، خواتین کے ریپ کیے جا رہے ہیں، بچوں کو دیکھ لے گا تشدد بنگلہ کیا دیش۔ جا رہا ہے، ایمن کے ہندوؤں کے مندروں کو ڈیمولش کیا جا رہا ہے، گھروں کو جو ہے آگ لگائی جا رہی ہے، دکانوں کو لوٹا جا رہا ہے۔ شیخ حسینہ واجد چلی گئی تو اب تک بنگلہ دیش کیوں جل رہا ہے، وہاں پہ احتجاج کیوں ہو رہے ہیں؟ یہ اس ظلم کا بدلہ ہے جو پچھلے 20 سال میں مسلمانوں کے اوپر کیا گیا، صحیح، اب اس نے انڈو ہونا ہے اور وہ ہو رہا ہے۔ لیکن اب وہاں پہ جلد سے جلد اگر الیکشن ہو جائیں، انتقال اقتدار ہو جائے، عوامی حکومت سب لوگوں کی شراکت داری سے بن جائے، بنگلہ تب دیش، وہ سکون سے بیٹھ بہار، سکیں گے۔ جب تک ان کو اڑیسہ، ایک موب وائلنس ہو رہا ہے نا، ان کو بنگال، ایک اڑیسہ، ڈائریکشن نہیں بنگلہ مل رہی۔ دیش۔ صحیح، جو لیڈر مین بیٹھیں گے وہاں، وہ بیٹھ کے ایک ڈیسیژن کریں گے کہ الیکشن ہونا چاہیے۔ دیکھیں ایٹ دا اینڈ تو یہی ہے نا کہ سب لوگوں کی شراکت داری سے ایک حکومت بنے اور وہ اپنا اپنا، جس طرح کہتے ہیں نا کہ جتنا جس کی زمین ہے اتنا اس کو حصہ مل جائے، اتنی نمائندگی مل جائے حکومت میں، پھر امن آتا ہے۔ ٹھیک، اس وقت وہ پرانا ظلم 20 سال والا وہ انڈو ہو رہا ہے۔ یہ پاکستان میں بھی انڈر دا کارپیٹ یہی ظلم ہو رہا ہے، یہ بھی جس دن انقلاب آئے گا یہ بھی انڈو ہوگا۔ سر آپ کو لگتا ہے کہ بنگلہ دیش انڈیا کے بغیر سروائیو کر سکتا ہے؟ کیونکہ 40% فوڈ سپلائی تو انہیں انڈیا سے آتی ہے، پھر ان کے 3 بارڈر جو ہیں وہ انڈیا کو لگتے ہیں، ٹریڈ بھی ان کی انڈیا کے راستے سے ہوتی ہے، بجلی ساری اڈانی گروپ سے استعمال کرتے ہیں، $بلین کا انہوں نے بجلی کا بل دینا۔ اگر اڈانی گروپ جو ہے ان کی پاور سپلائی کٹ کر دے تو آدھے سے زیادہ بنگلہ دیش جو ہے وہ اندھیروں میں ڈوب جائے گا۔ اور اب جو ہے بنگلہ دیش میں آپ دیکھ لیں ٹیکسٹائل انڈسٹری تباہ و برباد ہو گئی ہے، مطلب ان کی بالکل بھی مطلب کوئی بھی انڈسٹری چل ہی نہیں رہی۔ دیکھیں اس وقت کے حالات تھوڑے ڈیسپریٹ ہیں۔ اچھا، اس وقت کے حالات ڈیسپریٹ ہیں، لیکن انڈیا کبھی بھی بنگلہ دیش کو اس طرح سے سپریس نہیں کرے گا، کیونکہ پاکستان کا بھی ایک میٹر ہے، وہ مس یوز ہو سکتے ہیں، بنگالی مس یوز ہو سکتے ہیں انڈیا کے خلاف۔ اور دوسری بات یہ کہ بنگلہ دیش کے پاس اتنے بھی ریسورسز کم نہیں ہیں انٹرنلی، وہ ایگریکلچر کنٹری ہے، وہاں چاول بہت اچھا ہوتا ہے، وہاں فش بڑا اچھا ہوتا ہے، جو سٹیپل فوڈ ہے نا، سٹیپل فوڈ ہے، وہاں اس کی کمی نہیں ہے کوئی بھی۔ باقی یہ لائٹیں لوٹیں اور یہ 2-4 دن نہیں بھی چلیں گی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کو وہ سروائیو کر جائیں گے۔ وہ کون سا کوئی یورپ ہے جو لوگ بڑے لگژری زندگی کے عادی ہیں، بنگلہ دیش والے لوگ بڑی جفاکش قوم ہے، وہ ایسی قوم نہیں ہے کہ بالکل برگر کھائے اور جناب وہ بکنی پہن کے گھوم رہے ہیں کہیں بیچوں پہ، ایسا کوئی چکر نہیں ہے وہاں۔ اور آپ دیکھیں ایران ہے، اس کے اوپر کتنی سینکشنز تھیں، مر گئے، ڈوب گئے، وہ ابھی زندہ ہے نا سارے دنیا میں، وہ سروائیو کر رہے ہیں، تو بنگلہ دیش بھی سروائیو کرے گا، اس کو کوئی مسئلہ نہیں۔ قومیں ختم نہیں ہوتی، ایکسٹرنل سپریشن سے قوم کبھی بھی ختم نہیں ہوتی، وہ انٹرنل جب ناانصافی آتی ہے تب ختم ہوتی ہے۔ وہ ناانصافی کے لیے وہ کھڑے ہوئے ہیں، وہ نہیں ہونے دے رہے۔ سر آپ سارے معاملے پر کیا کہنا چاہیں گے جو اس وقت بنگلہ دیش انڈیا کو آنکھیں دکھا رہا ہے، انڈیا کو دھمکا رہا ہے کہ ہم آپ سے بہار لے لیں گے، ہم آپ سے اڑیسہ لے لیں گے، ہم آپ سے بنگال لے لیں گے، کیا صحیح کر رہا ہے بنگلہ دیش؟ وہ انڈین آرمی جسے 1971 میں پاکستان آرمی کے خلاف جو ہے بنگلہ دیش کا ساتھ دیا، اپنے 55 نوجوان جو ہے شہید کیے انڈین آرمی کے، آج 10 دسمبر والے دن وہی بنگلہ دیش انڈیا کو آنکھیں دکھا رہا ہے، انڈیا کو دھمکا رہا ہے، انڈیا کے بارڈر پر ڈرون لگا رہا ہے۔ السلام علیکم۔ اچھا میڈم، ایسے ہے کہ جو نڈر بندہ ہوتا ہے، جس میں دلیری ہوتی ہے اور دلیری خون کے اندر ہوتی ہے دلیری، اور یہ جو بنگالی لوگ ہیں یہ دلیر لوگ ہیں، اور وہ اپنا رائٹ لینے کے لیے آگے ان کو آنکھیں دکھا رہے ہیں۔ پاکستان کیوں نہیں آنکھیں دکھاتا؟ ہمارے پاس کوئی بندہ آتا ہے تو ہم ان کو منتیں تلے کر کے ہم انڈیا کے پاس جا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ نڈر قوم ہے، مجھے ان کے اوپر فخر ہے جی۔ انہوں نے ہمیشہ پاکستانی موومنٹ میں وہی پیش تھے اور سارے کام انہوں نے کیے، ہم نے ان کو ایڈین دیا گیا۔ ہم نے ہمیشہ ان کو کہا تھا وہ بنگالی کتے یہ وہ کر کے، ہماری آرمی ہمیشہ ان کو ایسی کرتی تھی، اب جیسے آج کل ہمارے یہاں ادھر کر رہی ہے۔ آپ نے بھی کوشچن کیا تھا کہ وہ ہندوؤں کے مندر گرا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، تو ادھر کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ ادھر آپ مسلمان گرا رہے ہیں۔ مندر گرانا یا ایک مسلمان کو گرانا زیادہ بڑا کام ہے؟ مسلمان کو گرانا ہے نا، تو کون گرا رہا ہے؟ ہماری اپنی آرمی گرا رہی ہے یا ہماری اپنی پولیس گرا رہی ہے؟ بچے کا تو نہیں یہ ہے، بے تکی ہماری باتیں ہیں، کیا ختم وہ ہو گیا سروائیو اس کے بغیر کرے گا کہ نہیں؟ وہ کرے گا، ڈیفینیٹلی کرے گا۔ ہے۔ آپ یہی کہتے تھے، آپ لوگوں نے کہا تھا کہ جنگوں سے قومیں نہیں بنتی۔ آپ نے افغانستان کو دیکھا، اس نے کتنا اچھا سروائیو کیا۔ 40 سال افغانستان حالت جنگ میں رہا ہے، 40 سال رہا ہے نا، تو آج ان کی کرنسی ہم سے بہتر ہے نہیں؟ ہم کیا کہتے ہیں، ہمیں یہ لگژری لائف کی عادت ہو گئی ہے، ان کو کوئی نہیں ہے۔ اور انہوں نے صرف ایک ورڈ کہ ہم اپنے مہمان جو ہیں ہم لوگوں کو نہیں دیتے ہوتے، ہم حوالے نہیں کرتے، جو ہماری کفالت میں آ گیا اس کی ہماری رسپانسبلٹی ہے۔ ہم میں تو غیرت ہی کوئی نہیں ہے۔ ہم نے وہ ایمل کانسی والا واقعہ سن لیں، باقی اور کوئی سن لیں، ہم نے ایک بندہ ان کو دیا ہے، بیٹے تو ہم میں تو ختم ہو گیا دوستہ۔ جب تک بائیڈن سرکار ہے، جب تک مودی سرکار کچھ نہیں کرے گا بنگلہ دیش پہ۔ جس دن بائیڈن سرکار ہٹ جائے گا، ڈونلڈ ٹرمپ شپث لے لے گا، اس دن دیکھنا کیا ہوگا بنگلہ دیش کو۔ روس
और यूक्रेन का युद्ध, इसी पर पुतिन ने सोचा समझा कुछ नहीं था, अरे हाल हो